میرا ایک کلام ہوگا، اس میں تمامی جتنے بھی ذکر ہیں وہ اس میں شامل ہوں گے، اور آخر میں مرشد پاک کی منقبت. آئیے اس کلام میں شامل ہو جائیں اور کہیں سارے کہ پانچ نام لیتے کامل پیر کا درس ہے، میسج ہے کہ پانچ نام لیتے ہیں، پانچ نام لیتے ہیں، پنج پن ہمارے ہیں، پانچ نام لیتے ہیں. نماز یہ سارے لیتے ہیں درود ابراہیمی کی صورت میں، اور کوشش کرنی ہے نماز کے باہر بھی یہ کہنا ہے. ذرا جو پانچ نام لینے والے ہیں وہ دونوں ہاتھ بلند کریں. کیا بات، کیا بات. مولا جنہوں نے پنجتن پاک کے نام پہ ہاتھ بلند کیے ان کی ساری نسل پاک کر دے. یقیناً خون پاک ہوگا تبھی پنجتن پاک کا ذکر مزہ دے گا. ہاتھ بلند کر کے پانچ سیکنڈ کے لیے لہرا کے کہیے کہ پانچ نام لے سنت ہے. الحمدللہ.
عمر کی جرات پہ جاؤں قربان چلے زمین پر پر قدم کیا ہے بہشت والوں سنائی سبحان اللہ چلے صاحب جلوہ افروز ہو چکے ہیں ان کا خطاب ذیشان بھی ہے تو میں جلدی جلدی کے ساتھ یہ کلام پڑھ رہا ہوں ورنہ یہ بہت لمبا ہے اگلا نام اللہ کے حبیب کہہ دینا کہے سبحان اللہ کہ ساڈا بھائی علی کا ذکر سن کے جو خوش بیٹھا ہے اس کے لیے ہے ساڈا بخت کمال دائے جس سمجھ دیکھتا ہو
شیخان دی دھرتی تے میاں صاحب پنجاب مشہور ہے بھائی عاشقاں دی دھرتی ہے تے میں آیا سرات وچوں تے سرات وچوں بھی ہزارے وچوں تے لوکی او مثالاں دیندے رہے نے سی مثال دا پنجاب عاشقاں دے اگلی گل آ جو کہ میں خود ہزارے دا لیکن جویں تسی علی پاک دا ذکر سن رہے ہو انج تے ہزارے وچ بھی نہیں سن دے تے تواڈے سامنے بندہ کرتے پٹھاناں دے علاقے وچ آیا بھائی ذرا گج کے تے عاشقاں دی طرح علی دا ذکر کرو مل کے پتہ لگے کہ دیوانے دی محفل سجی مل کے ذرا کہہ دو علی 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 اللہ تعالی تھانے سو قبول کرے ماشاءاللہ دوڑے ہاتھ بلند کر کے تساں تے میں ضرور کہنا اور کوئی کمی نہ کرے کبو علی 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 سب تے سب دوڑے ہاتھ بلند کرو یار اے ولیاں دے بادشاہ دے ذکر ہو رہے بلند ہو کے کہہ دو علی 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 مولا علی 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 مولا علی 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 سبحان اللہ بھائی اے وظیفہ کرنا سانو صدیق اکبر دسیا ہے جی مولا صدیق تے بھی غلام ہے بولو سبحان اللہ میرے نبی دا رفیق سونا یہ صاحب میرے نبی دا رفیق سونا دو اشعار ٹوٹل پانچ اشعار ہیں میرے پاس اگلے تین اشعار ایک سیدہ کائنات کا ہے دو شہزادگان کے ہیں اور دو اشعار مرشد پاک کے ہیں حاضری مکمل ہو جائے گی سیدہ کائنات کا محبت کے ساتھ نصیر ملت کی زبانی کہ پڑا ہوں تری Thank you.
امام علی مقام امام حسین پاک اور امام حسن پاک کا ذکر میں نے کیونکہ میں پختون علاقے سے آیا ہوں تو ایک شعر اسی سر میں پشتوں میں پیش کروں گا کہیں ذرا سبحان اللہ اور انشاءاللہ ترجمہ بھی آپ کو سمجھا کے جاؤں گا شاہ زمان